ऐसे कोई नहीं चलेगा यार پچھلے دو دن سے جاری گلیات میں برفباری کا سلسلہ بھی تھم چکا ہے اور رات سے خیبر پختونخوا ہائی وے اتھارٹی گلیات ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور سی این ڈبلیو کی جو مشینری ہے فنکشنل ہے اور روڈوں کو کھولنے کا کام رات سے ہی شروع کر دیا گیا تھا انشاءاللہ اگلے دو سے تین گھنٹے میں کوشش کریں گے گلیات کی تمام جو شہر آئے ہیں ان کو ٹریفک کے لیے بحال کر دیا جائے اور تاکہ پورے پاکستان سے جو اس سے آئے ہیں وہ آ کے اس برف سے محظوظ ہو سکیں